تلخ لہجہ گہری تکلیف میں ڈال سکتا ہے۔ جسمانی اذیت کے ساتھ تو انسان جی سکتا ہے، مگر ذہنی اذیت انسان کو جیتے جی مار دیتی ہے۔ جسم پر جب چوٹ لگتی ہے تو ایک بار لگتی ہے اور ایک دورانیے کے بعد اس کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے، مگر جو چوٹ ہمارے ذہن، سوچ، خیالات اور نفسیات پر لگتی ہے، اس کا دورانیہ بہت طویل ہوتا ہے، کیونکہ اس کیفیت میں انسان کے ذہن پر گہرے نقش پڑتے ہیں، جیسے کسی نے پتھر کو تراش تراش کر اس میں رنگ بھرے ہوں اور بعد میں علم ہو کہ در حقیقت رنگ کی جگہ زہر بھرا گیا تھا، جو نس نس میں بہنے لگا۔ پلیز، اپنی عارضی تسکین کی خاطر کبھی بھی کسی کو مستقل تکلیف میں مت ڈالا کریں۔ اپنے رویوں اور لہجوں کو پرکھا کریں۔ لہجے شفا بھی دیتے ہیں اور لاعلاج بیماریوں کا سبب بھی بنتے ہیں۔ اپنے لہجے کو تلخ مت بنائیں۔